बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो क्या है? मस्कुलर टिश्यू। इससे पहले हमने जो है कनेक्टिव टिश्यू के बारे में पूरा लेक्चर पढ़ा था। तो आज के इस टॉपिक में हम मस्कुलर टिश्यू के बारे में पढ़ेंगे और आखिर में हम इंशाल्लाह ताला नर्वस टिश्यू के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए चलते हैं, अपना टॉपिक शुरू करते हैं। सबसे पहले आप मस्कुलर टिश्यू के बारे में जाने कि मस्कुलर टिश्यू हमारे साथ क्या है। आप नाम से जो है ज़ाहिर है मसल्स, जिस तरह हम कहते हैं कि बाइसेप ट्राइसेप वगैरह जो हमारे मुख्तलिफ किस्म के जो आर्गन्स हैं, इनमें जो मुख्तलिफ किस्म के मसल्स मौजूद होते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? मस्कुलर टिश्यू कहते हैं। जो हमारे पास इंटरनल आर्गन है उनमें भी मसल मौजूद है, और हमारे जो इधर जो हमारे पास जो हमारे बोन्स है और इसके साथ जो मसल अटैच हुए हैं, इनको हम क्या कहते हैं? मस्कुलर टिश्यू कहते हैं। टिश्यू एन एनिमल विच हेल्प्स इन मूवमेंट ऑफ डिफरेंट बॉडी पार्ट्स। मस्कुलर टिश्यू का आसान सा और सादा डिफिनीशन ये है कि वो हमारे पास एनिमल में वो टिश्यू कि वो मूवमेंट में, हरकत में क्या करे, मदद करे, इसको हम क्या कहते हैं? मस्कुलर टिश्यू कहते हैं। इनका मतलब ये क्या है कि वो टिश्यू जो कंट्रक्शन एंड रिलैक्सेशन में हेल्प करता है, कंट्रक्शन और रिलैक्सेशन बॉडी में पैदा करता है, इसको हम क्या कहते हैं? मस्कुलर टिश्यू कहते हैं। सादा अल्फाज में इसका ये मतलब है कि वो टिश्यू जो बॉडी के मुख्तलिफ ऑर्गन्स को क्या करते हैं? हरकत में लाते हैं, इनको हम मस्कुलर टिश्यू कहते हैं। इनकी खासियत क्या होंगे? इनके मेन जो प्रॉपर्टीज, इनके मेन जो कैरेक्टरिस्टिक्स वो क्या होंगे? सबसे पहले वो रिस्पॉन्ड टू स्टिमुलाई। ज्यादातर वो स्टिमुलाई को ज्यादातर वो रिस्पॉन्स करेंगे। फॉर एग्जांपल कोई आपको टच कर रहा है वगैरह। हेल्प इन मोमेंट, सबसे अहम जो इनकी खासियत ये है कि वो मोमेंट में, हरकत में, कंट्रक्शन एंड रिलैक्सेशन में हेल्प करेंगे। तीसरा खासियत क्या होगा? चेंज शेप, कि वो बॉडी के ऑर्गन के जो शेप है इनको चेंज करने में मदद देगा। जब हरकत में बॉडी आता है, जब हरकत में कोई ऑर्गन आता है, जब हरकत में कोई बॉडी पार्ट्स आता है, तो इनका शेप जो है चेंज होता है। और किसकी वजह से? मस्कुलर टिश्यू की वजह से। और इनमें जो सेल होते हैं वो क्या होंगे? इलांगेटेड होंगे और ब्रांच मसल फाइबर्स होंगे। इनमें जो सेल होंगे या तो इलांगेटेड होंगे इस तरह, ठीक है, या तो इलांगेटेड फाइबर होंगे इस तरह होंगे, और या क्या होंगे? या ब्रांच होंगे, ठीक है, क्या होंगे? इस तरह ब्रांच होंगे, ठीक है। और नीड एनर्जी मोर, और मस्कुलर टिश्यू को एनर्जी की जरूरत ज्यादा होगी, क्योंकि ये कंट्रक्शन रिलैक्सेशन में हेल्प करता है, इनका काम ज्यादा होता है। इधर अगर हार्ट को देखो, जो दिल में जो मसल मौजूद होते हैं, कार्डियक मसल इनको कहते हैं, मुसलसल वो ब्लड पंप करता है, तो लाजिमी बात है कि इनमें एनर्जी की जो है जरूरत ज्यादा होगी। इधर हमारे पास जो हमारे पास ट्राइसेप, जो बाइसेप और ट्राइसेप है, उनको भी ज्यादा एनर्जी की जरूरत है। अब आते हैं हमारे पास मस्कुलर टिश्यू की जो अकसाम मौजूद है। हमारे पास मस्कुलर टिश्यू की तीन अकसाम है। स्केलेटल मसल है, स्मूथ मसल है, और क्या है? कार्डियक मसल। ये तीन अहम जो है मस्कुलर टिश्यू के टाइप्स है। मस्कुलर टिश्यू में सबसे पहले हमारे पास आता है स्केलेटल मसल, और स्केलेटल मसल को हम स्टेरिएटेड मसल भी कहते हैं। तो स्केलेटल मसल क्या होता है? अटैच टू बोन्स। इसका खासियत ये है कि ये वो मसल्स होंगे जो कि हमारे पास ये बोन है। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास बोन है, और इस बोन के ऊपर जो हमारे पास मसल मौजूद होते हैं, क्या होंगे? ये हमारे पास मस्कुलर टिश्यू होंगे, ठीक है, मस्कुलर टिश्यू होंगे, और ये सीरिएटेड होंगे। सीरिएटेड का मतलब ये है, अगर हम इनका जो सेल्स है हम उनको माइक्रोस्कोप के जरिए से देखें तो इनमें बैंड्स मौजूद होंगे, इस तरह बैंड्स मौजूद होंगे, इसकी वजह से इसको सिलेक्टेड कहते हैं। और ये एक खास किस्म के जो प्रोटीन है, इस प्रोटीन की वजह से वो इन्होंने बैंड्स बनाए होते हैं। जिस मसल में ये तरह के बैंड्स मौजूद होते हैं, माइक्रोस्कोप के माइक्रोस्कोप के जरिए से नजर आते हैं, इसको हम क्या कहते हैं? सिरिएटेड मसल्स कहते हैं। और मोस्टली वॉलंटरी, इनका जो है ज्यादातर ये वॉलंटरी होंगे। वॉलंटरी का मतलब ये है कि ये हमारे कंट्रोल में होंगे, सेल्फ कंट्रोल में होंगे, हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? कंट्रोल कर सकते हैं। अगर मैं ये कहूँ कि मैं ये हाथ को हिलाऊं, तो ये इधर जो स्केलेटल मसल है ये अब मैं अपनी मर्जी से हिला सकता हूँ। अगर मैं कहता हूँ कि इधर चलो, इधर जी, इस तरह हमारे पास जो इसमें जो हमारे पास मसल होते हैं ये हमारे कंट्रोल में है, ठीक है। तो वो मसल जो हमारे कंट्रोल में होते हैं, इसको हम क्या कहते हैं? वॉलंटरी मसल कहते हैं। इनमें जो सेल्स होते हैं वो क्या होंगे? लॉन्ग होंगे और सिलेंड्रिकल होंगे। लॉन्ग और सिलेंड्रिकल का मतलब ये कि इस तरह लॉन्ग होंगे और इस तरह क्या होंगे? सिलेंडर, स्लिम शेप होंगे, इलांगेटेड होंगे, इसको हम क्या कहते हैं? सिलेंड्रिकल शेप कहते हैं। क्या कहते हैं? सिलेंड्रिकल शेप कहते हैं, ठीक है। इस तरह लॉन्ग होंगे, लॉन्ग फाइबर्स होंगे, और सिलेंड्रिकल शेप होंगे।
ملٹی نیوکلیٹڈ ہوں گے، ان میں نیوکلس جو ہے زیادہ تر جو مسکولر ٹیشو ہے ان میں جو ہے ایک سے زیادہ نیوکلس ہوں گے، اور کیونکہ ان کا کام زیادہ ہے، ان کے فنکشن زیادہ ہے، تو ان میں نیوکلس زیادہ ہوں گے۔ ہیلپ ان موومنٹ، اور یہ کس میں مدد کرے گا؟ موومنٹ میں مدد کرے گا۔ اور ایک اور بات یہ بھی ہے کہ ان میں مائٹوکانڈریا جو ہے وہ بھی زیادہ ہوں گے، مائٹوکانڈریا بھی زیادہ ہوں گے۔ مائٹوکانڈریا اس لیے زیادہ ہوں گے کہ اس میں کام زیادہ ہوتا ہے، ان کے لیے انرجی کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ دوسرے ہمارے پاس آتا ہے اسموتھ مسل، انسٹریٹڈ مسل اس کو کہتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس کہاں پر موجود ہوں گے؟ والز آف دی انٹرنل ارگن، یہ زیادہ تر ہمارے پاس جو انٹرنل ارگن موجود ہوتے ہیں ان میں موجود ہوں گے۔ انٹرنل ارگن کے جو والز ہوتے ہیں اندر سے، ان میں کیا ہوں گے؟ اسموتھ مسل ہوں گے، اور یہ انسٹریٹڈ ہوں گے، ان میں کوئی بینڈز نہیں ہوں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے پاس کہاں پر موجود ہوں گے؟ گٹ، گٹ ہم کس کو کہتے ہیں؟ جو اسوفیگس سے لے کر، ٹھیک ہے، اسوفیگس، یہ ہمارے پاس اسوفیگس ہو گیا، یہ ہمارے پاس کیا ہو گیا؟ اسٹمک ہو گیا، ٹھیک ہے، اور یہ ہمارے پاس پھر اسمال انٹسٹائن، یہ جو لارج انٹسٹائن، اور اینس تک جو ہمارے پاس پاتوے ہیں اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ گٹ کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ گٹ کہتے ہیں۔ سارے جو پاتوے، ایلیمنٹری کینال کو ہم کیا کہتے ہیں؟ گٹ کہتے ہیں۔ ڈائجسٹو ٹریکٹ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ گٹ کہتے ہیں۔ تو ان کے جو انٹرنل جو وال ہے کس سے بنے ہیں؟ یہ اسموتھ مسل سے بنے ہوئے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو بلڈ ویسلز ہیں، جو الٹری وین کیپلر، وہ بھی کس سے بنے ہوئے؟ اسموتھ مسل سے بنے ہوئے ہیں۔ اور ہمارے پاس بلیڈر ہے، مثانہ جو ہم کہتے ہیں، ان میں جو یورین سٹور ہوتا ہے وہ بھی کس سے بنے ہوئے ہیں؟ یہ انوالنٹری ہوگا، انوالنٹری ہوگا کہ انکنٹرول، یہ ہمارے کنٹرول میں نہیں ہے، کیونکہ اگر آپ دیکھیں ڈائجیشن ہے، ہم ڈائجیشن کو تو کنٹرول نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ ڈائجیشن جو ہمارے پاس پیرسٹالسس کا جو پروسیس ہوتا ہے اسوفیگس میں ہوتا ہے، جو فوڈ کا جو نوالا جو معدے کی طرف جاتا ہے وہ پیرسٹالسس کے ذریعے سے ہوتا ہے، ان کو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے۔ جب جو معدے میں جو ہمارے پاس والز ہوتے ہیں وہ اسموتھ مسل سے بنے ہوتے ہیں، ان کو ہم کنٹرول نہیں کر سکتے۔ ان کے جو سیلز ہوتے ہیں وہ کیا ہوں گے؟ اسپینڈل شیپ ہوں گے۔ اسپینڈل شیپ کا یہ مطلب ہے، آپ ذرا دیکھیں، یہ اسپینڈل شیپ ہے، ٹھیک ہے۔ اسپینڈل، ان کے جو ٹپس ہوتے ہیں وہ کیا ہوں گے؟ نیرو ہوں گے، ٹھیک ہے، ٹیمپرنگ ہوں گے۔ اور یہ جو درمیان والے سے یہ کیا ہوگا؟ موٹا ہوگا، تھک ہوگا، اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اسپینڈل شیپ ہوں گے، ٹھیک ہے۔ یہ جس طرح ایگ ہوتا ہے، ایگ اس طرح کی شیپ ہم کیا کہتے ہیں؟ اسپینڈل۔ اسموتھ مسل میں جو سیلز موجود ہوتے ہیں وہ کیا ہوں گے؟ اسپینڈل شیپ ہوں گے۔ اب آتے ہیں کارڈیک مسل۔ کارڈیک مسل ہمارے پاس کس میں پایا جاتا ہے؟ ہارٹ میں پایا جاتا ہے، دل میں پایا جاتا ہے، اور یہ بھی انوالنٹری ہے۔ آپ کو ظاہر بات ہے انوالنٹری جو پیدائش سے لے کر موت تک سارا کا سارا جو ہے بلڈ جو ہے ایک منٹ ایک سیکنڈ بھی وہ آرام نہیں کرتا، مسلسل بلڈ کو پمپ کرتا رہتا ہے یہ دل بیچارہ۔ تو یہ ہمارے پاس انوالنٹری ایکشن ہے مکمل طور پر، اور یہ بھی ہمارے پاس اسٹریٹڈ ہے، ان میں بھی مائکروسکوپ کے ذریعے سٹیپس نظر آئے ہوں گے۔ اور یہ بھی ہمارے پاس کیا ہے؟ برانچ ہے، کیا ہے؟ برانچ، ان میں جو سیل موجود ہوتے ہیں کیا ہوں گے؟ برانچ ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہمارے پاس کیا کرتا ہے؟ پمپس بلڈ، یہ ہمیشہ بلڈ کو کیا کرتا ہے؟ پمپ کرتا ہے ہول باڈی کو۔ اب ہمارے پاس آخری جو ٹیشو آتا ہے وہ اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ نروس ٹیشو۔ The tissue that control and bring coordination in all body parts by producing electrical impulses۔ نرو ٹیشو بہت ہی لازمی ٹیشو ہے، وہ ٹیشو وہ باپ جو باڈی کو کنٹرول کرتا ہے اور باڈی کے مختلف قسم کے ارگن، مختلف قسم پارٹ کے درمیان جو کوارڈینیشن لاتا ہے، تعاون لاتا ہے، ان کو ہم کیا کہتے ہیں؟ نروس ٹیشو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یہ نروس ٹیشو الیکٹرک امپلسز کے ذریعے کام کرے گا، ان میں ایک الیکٹرک امپلس پیدا ہوگا، اس کے ذریعے وہ باڈی کو کیا کرے گا؟ کنٹرول کرے گا۔ ہمارے پاس جو نروس ٹیشو ہے وہ کس پر مشتمل ہوگا؟ نیوران پر مشتمل ہوگا۔ نیوران ہمارے پاس ایک سیل ہوتا ہے، اور جو سیل باڈی پر، ڈینڈرائٹ پر اور ایکسان پر مشتمل ہوگا۔ یہ ہمارے پاس ایک ٹپیکل نیوران کا سٹرکچر ہے۔ یہ ہمارے پاس نیوران کا کیا ہوگا؟ سیل باڈی ہو گیا۔ یہ ہمارے پاس ڈینڈرائٹ ہو گیا، سیل باڈی سے کیا نکلیں گے؟ ڈینڈرائٹ نکلیں گے، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہمارے پاس تھریڈ لائک سٹرکچر، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ ایکسون کہیں گے۔ یہ ہمارے پاس سیل باڈی ہے، کیا ہے؟ سیل باڈی۔ یہ کس کا سٹرکچر ہے؟ یہ نیوران کا سٹرکچر ہے، کس کا؟ نیوران۔ یہ ہمارے پاس ڈینڈرائٹس ہوں گے، اور یہ ہمارے پاس کیا ہے؟ ایکسائن۔ اگر آپ انشاءاللہ ہائر کلاس میں جائیں گے پھر ہمارے پاس نیوران جو ہے ان کا بھی ٹائپس ہوں گے، سینسری نیوران، موٹر نیوران، یعنی ایسوسیٹیو نیوران، اور ان کے سٹرکچر میں بھی تھوڑا سا بہت فرق ہے، لیکن یہ ہمارے پاس ایک ٹپیکل نیوران ہے، ٹھیک ہے۔
تو ان میں ایک الیکٹرک امپلس پیدا ہوگا، ان میں ایک میسج پیدا ہوگا جو آئنس کے ذریعے پیدا ہوگا. اس کو ہم الیکٹرک امپلس یا الیکٹرو کیمیکل امپلس بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ الیکٹرو کیمیکل امپلس بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ الیکٹرو کیمیکل امپلس بھی کہتے ہیں. یہ پیدا ہوگا اور ساری باڈی کیا کرے گا؟ کنٹرول کرے گا. اگر ہمارے اسکن پر کچھ ٹچ ہوتا ہے، ہم محسوس کرتے ہیں، تو اسکن میں جو ہمارے پاس نروز پیدا موجود ہوتے ہیں وہ اسپائنل کارڈ اور برین کو ہمارے باڈی کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ کنیکٹ کرتے ہیں. تو ہمارے پاس نیورون کہاں پر موجود ہوں گے؟ برین میں، اسپائنل کارڈ میں، اسپریڈ ان آل اوور دا باڈی. یہ ہمارے پاس برین، اسپائنل کارڈ اور ساری باڈی میں موجود ہوں گے اور ساری باڈی کے پارٹس کو ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ کریں گے، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون میں لائیں گے اور باڈی کو کنٹرول کریں گے. ایک الیکٹرک امپلس یا الیکٹرو کیمیکل امپلس کے ذریعے باڈی کو کنٹرول کریں گے. اور یہ ہمارے پاس ٹپیکل نیورون کا ایک کیا ہے؟ اسٹرکچر ہے. آج کا جو لیکچر تھا ہمارے پاس مسکولر ٹیشو تھا اور نروس ٹیشو تھا. انشاءاللہ تعالی ہم آئندہ جو چیپٹر ہم شروع کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی بہت ہی لازمی چیپٹر ہے، بہت ہی اہم چیپٹر ہے. اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سیل سائیکل.